اور ننکانہ صاحب میں اجتماعی شادیوں کی تقریب میں 50 جوڑے رشتے ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ ننکانہ صاحب میں اجتماعی شادیوں کی تقریب میں 50 جوڑے رشتہ ازدواج سے منسلک ہو گئے۔ شادی کی تقریب میں جوڑوں کے خاندان اور دیگر افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ننکانہ صاحب کے قصبے میں صوفی ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام 50 مستحق جوڑوں کے اجتماعی شادیوں کی تقریب منعقد کی گئی۔ شادی کی اس تقریب میں شرکت کے لیے ننکانہ صاحب کے دور دراز پسماندہ علاقوں سے باراتوں کی آمد کا سلسلہ صبح 11 بجے سے شروع ہو گیا تھا۔ پنڈال کے داخلی راستے پر خوبصورت بنس موجود تھے جو مختلف دھنے اور ڈھول بجا کر مہمانوں کو خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ بارات پنڈال میں پہنچی تو خوشی کے شادیانے بجائے جاتے اور پھول کی پتیوں سے ان کا استقبال کیا جاتا اور انہیں پھولوں کے ہار پہنائے جاتے۔ روشن مستقبل کے خواب آنکھوں میں سجائے، زندگی کا نیا سفر شروع کرنے والے جوڑے بہت خوش دکھائی دیے۔